شورش غم شديد هو جاتي شورش غم شديد هو جاتی روح ہستی پلید ہو جاتی گر نہ ہوتے حسین گر نہ ہوتے حسین ابن علی ساری دنیا یزید ہو جاتی گر نہ ہوتے حسین ابن علی ساری دنیا یزید ہو جاتی شورش غم نعرہ صلوات حاصل بندگی حسین حسین حاصل بندگی حسین حسین دل کی تابندگی حسین حسین دل کی تابندگی حسین حسین موت غین کے دشمنوں کے لیے موت غین کے دشمنوں کے لیے اپنی تو زندگی حسین حسین موت غین کے دشمنوں کے لیے اپنی تو زندگی حسین حسین حاصل بندگی نعرہ صلوات مر جاغ جو
فرزندو کیا چارا مر جائے جو فرزندو کیا چارہ ہے مرگ علاج دل صد پارا ہے مرگ علاج دل صد پارا ہے اصغر کو لٹا قبر میں یہ کہتے تھے حسین اصغر کو لٹا قبر میں یہ کہتے تھے حسین آرام کرو اب یہی گہوارہ ہے مرجا برائے خوشنودی جناب علی اکبر علیہ السلام بلند تر صلوات سلام کے جناب اشعار پیش کروں جناب تجمع لکھنوی مرحوم کلام یہ زیب دیتا تھا کہنا حسین ہے کے لیے یہ زیب دیتا تھا کہنا حسین کرم کی بھیک نہ مانگوں گا زندگی کے لیے کرم کی بھیک نہ مانگوں گا زندگی کہنا دروب آواز بلند نہیں کے لیے حسین خانہ زیدہ میں آپ کیا مل گیا کعبے کو روشنی کے لیے
چراغ مل گیا کعبے کو روشنی کے لیے یہ زیب دیتا تھا کہنا حسین ہی چاہیے دشمن کی دوست کے لیے کلیجہ چاہیے دشمن کی دوست کے لیے کہنا حسین ہی کے لیے غمِ حسین میں اشکوں کے بہ گئے دریا غمِ اتنا نہ رویا کبھی کسی کے لیے جوان بیٹے کی میت اٹھا رہے ہیں حسین جوان
غم حسین نہیں صرف جیتے جی کے لیے غم حسین نہیں صرف جیتے جی کے لیے یہ زیم دیتا تا فاتحہ برائے شہداء کربلا علیہ وسلم تمام مومنین مومنات کی صحت و سلامتی کے لیے، عزاداروں کے تمام مقدس مقامات کی حفاظت کے لیے، آنے والے شب عاشور اور عاشورہ کے دن کے تمام مومنین عزاداروں کے جلوسوں کی پڑھنے والوں کی حفاظت کے لیے، اور جو مشکلات میں ہیں اور کسی وجہ سے عزاداری بھی نہیں کر پا رہے، ان سب کی مشکلات کی دوری کے لیے، آپ سب کی اس عبادت قبولیت کے لیے، تمام حاجات قبولیت کے لیے، باواز بلند نعرہ صلوات لا شک بر کے جو مقتل سے اٹھا لاغ حسین لا شک بر کے جو مقتل سے اٹھا نوجوان کو صفِ اول سے اٹھا لاغِ حسین چاند کو شام کے بدل سے اٹھا لاغِ حسین جا بلب شیر کو جنگل سے اٹھا لاغِ حسین جا بلب شیر کو جنگل سے اٹھا لائے حسین دے صدا لاش پسر آنے کے اے جا بارو چھد گیا برچی سے اکبر کا کلے جا صدا لاش پہ سر آنے کے لے جا بانو چھد گیا برچی سے اکبر کا کلے جا بانو دیکھ لے آخری دیدار پہ سر مرتا ہے سامنے آنکھوں کے یہ نور نظر مرتا ہے اب کوئی دم تیرا رشک کمر مرتا ہے منہ سے باغر غیظ و بطش جگر مرتا ہے منہ سے باغر غیظ و بطش جگر مرتا ہے دم غسینے میں رکا زخموں سے خوجا بانو تیرا گھر لٹنے کی تیارے ہے پہنچی خیمے میں جو حضرت کی یہ پورے درد صدا مسترب ہو گئی ناموس رسول دو صدا کاغذ چلا کے سکینہ نے کہ ہے ہے بھائی کاغذ چلا کے سکینہ نے کہ ہے ہے بھائی
فیضا دوڑی سوئے در پھیک کے سر پر سیر پیٹ تھی زینب محسن کلا اے واغر بانو گھبرا کے کھلے سر گھبرا کے کھلے سر نکلا باہر شاہ کے کاندھ پہ دیکھا علی اکبر کو نڈا ہاتھ پھیلا کے یہ چلائی کے غیظ میرے لا ہاتھ پھیلا کے یہ چلائی کے گئے ہائے میرے کیا غضب گیا گئے بادشاہ نے کیا غضب گیا گئے بادشاہ نے راس آیا نہ میرے بچے کو اٹھارے بسا راس آیا نہ میرے بچے کو اٹھار بسا تو کرتے غوں سے بدل ہو گیا سارا ہائے ارے کون تھا جس نے میرے شیر کو مار سے بدن ہو گیا سارا گئے گئے کون تھا جس نے میرے شیر کو مارا ہائے ہائے کون تھا جس نے میرے شیر کو مارا آخری بندش کرو رو کے بانو سے یہ فرمانے لگے سرور رو کے بانو سے یہ فرمانے لگے سرور سر نہ پیٹو کبھی زندہ ہے میرا ماہِ جبے سانس آتی ہے بغیر دم ہے دم بازِ بسے سانس آتی ہے بغیر دم ہے دم بازِ بسے کچھ ان کا بھی ہے اور ہم بھی ہے مرنے کے قریب کچھ ان کا بھی ہے اور ہم بھی ہے مرنے کے قریب سب چھوٹے اب نارغا کو ہی ہمارا سب چھوٹے اب نارغا کو ہمارا بانو اس جوان بیٹے کے غم نے غم مارا بانو لا اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لا